السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی پیاری شہزادی خیرالنساء آپ ٹھیک ہیں؟ میں ٹھیک ہوں، آپ کیسے ہو؟ الحمدللہ. آپ کی دعائیں، آپ دعائیں کرتی ہیں نا؟ جی. آپ بہت پیاری شاگرد ہیں میری ماشاءاللہ. جی سنائیں گی آج کے پروگرام میں آپ؟ آج میں پڑھوں گی سورۃ الغاشیہ. سورۃ الغاشیہ، جی اسٹارٹ لیجیے تعب و تسمیہ کے ساتھ. ون سے تھرٹین تک چلیں، پڑھیے، اسٹارٹ لیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. هل اتاک حدیث الغاشیہ، وجوه یومئذ کو لائٹ کریں گے. ہاں ریپیٹ پروگرام دیکھیے، آپ کو اندازہ ہوگا کیسا پڑھا آپ نے. جی نیکسٹ آیا، تسقا من عین آنیہ لیس لہم طعام الا من ضریع لا یسمن ولا یغنی من جوع. غین پر قلقلہ نہ کریں، کنٹرول کریں. ولا یغنی، ولا یغنی من جوع. جی ماشاء اللہ. وجوہ یومئذ ناعمة لسعیہا راضیہ فی جنة عالیہ لا تسمع فیہا لاغیہ. لاغیہ، لاغیہ. فيها عين جارية فيها سرور سرور مرفوعة مرفوعة. ما شاء الله ما شاء الله. پیاری گڑیا، آپ نے بہت اچھا پڑھا اور کوشش کی، لیکن مزید جو ہے عین کی ادگی پر کوشش کر، اور لازمی طور پر جب فل ماؤتھ لیٹرز اور لائٹ لیٹرز ساتھ آ جائیں، یعنی بیک لیٹرز اور موٹے لیٹرز جب ایک ساتھ آ جائیں حروف، تو وہاں پر آپ نے فرق پیدا کرنا ہے. ٹھیک ہے.